الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معهد ملت گراؤنڈ پر ہم سب جماعت استسقاء کی نماز پڑھی گئی. اگست کا مہینہ آدھے سے زیادہ گزر چکا ہے، بارش کا موسم گزرتا جا رہا ہے اور بارش نہیں ہو رہی ہے. ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ بارش کے نہ اترنے کے اسباب میں سے ہمارے اپنے اعمال کا بڑا دخل ہے. اس لیے گزشتہ کل بھی لشکر والی عیدگاہ پر مسلمان جمع ہوئے اور انہوں نے وہاں بھی استسقاء کی نماز یہاں مالے گاؤں میں پڑھی، آج یہاں معہد ملت گراؤنڈ پہ پڑھی. پہلے سے دعاؤں کا سلسلہ دراز ہے اور اس سے پہلے بخاری شریف کا ختم وغیرہ بھی ہوا، قرآن مجید کی تکمیل ہوئی، آیت کریمہ کی بھی. امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بارش اترے گی. انشاءاللہ بارش اترے گی، اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گا. آئندہ کل اگر بارش آج نہیں ہوتی ہے تو کل اسپننگ مل کے پاس انشاءاللہ پھر نماز استسقاء پڑھی جائے گی. مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب انشاءاللہ وہاں امامت کرائیں گے اور میری تقریر ہوگی. انشاءاللہ الرحمن ہم سب مل کر اللہ سے دعا کرتے رہیں گے تو اللہ سے امید ہے کہ بارش ہوگی. میں مسلمانوں کو تلقین کرتا ہوں کہ آپ سبھی حضرات ہم سب مل کر اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کریں، ان گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں جن سے بارش رکتی ہے، خصوصاً سود کا کاروبار جو اس وقت عام ہوتا جا رہا ہے، ظلم عام ہوتا جا رہا ہے، اسی طریقے سے زکوٰۃ وغیرہ کے معاملات میں اور ناپ تول میں جو کمی بیشی ہو رہی ہے، ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، صدقہ خیرات کریں، اس لیے کہ صدقے سے بلائیں دفع ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے. ڈائمنڈ کارپیٹ، ہمارے وہاں گراس، کارپیٹ، پائدان ہول سیل ریٹ میں دیا جاتا ہے. ہمارا پتہ یاد رکھے، مصطفیٰ بنگار بازار، پانی کی ٹاکی کے پاس.